بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہیں۔ چلے اپنی ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ آخر کار یوکرین کو F-16 مل ہی گئے، جن کا یوکرینینز کو بہت دیر سے انتظار تھا۔ یوکرین کے پریزیڈنٹ ولادیمیر زیلنسکی نے اس بات کو کنفرم کیا، نہ صرف کنفرم کیا بلکہ ایک سیریمنی کے اندر انہوں نے جتنے بھی لوگ اس F-16 پروجیکٹ کے ساتھ ریلیٹڈ تھے ان کو تمغے دیے، انعامات دیے اور اپنی عوام کو یہ بتایا کہ جی ہمارے پاس ایک بڑا سپر ویپن آ گیا جس کے ذریعے سے اب ہم رشیا کو روک لیں گے یا اس کے اوپر حملے کر دیں گے، وٹ ایور۔ تقریر کے اندر زیلنسکی نے یہ کہا کہ ہمیں اپنے پرسنلز کے اوپر بہت زیادہ فخر ہے جنہوں نے ان جہازوں کو ماسٹر کیا۔ ویسے یہ بات تو ان کی ٹھیک ہے، ایسی ایئر فورس جس نے اس سے پہلے آج تک کوئی بھی ویسٹرن جہاز نہیں چلایا تھا، اس کا اس F-16 کو اڑانا اور اڑا کے کامبیٹ کے اندر لے کے جانا ایک بہت بڑی بات ہے، کیونکہ یہ جو یوکرینینز ہیں ان کا بالکل بھی کسی قسم کا ویسٹرن جہازوں کا یا ویسٹرن اکوپمنٹ کا اتنا زیادہ ایکسپیرینس ہی نہیں ہے۔ اور جن پائلٹس نے یہ F-16 جہاز چلانا سیکھے ہیں انہوں نے پہلے انگلش سیکھی، انگلش سیکھنے کے بعد انہوں نے بیسک ویسٹرن فائٹرز جو ہیں ان کو چلانا سیکھا۔ کئی سٹیپس کے بعد وہ اس F-16 کے اوپر گئے اور بہت کم عرصے کے اندر انہوں نے الٹیمیٹلی یہ F-16 اڑانا بھی سیکھ لیا۔ اب پتہ نہیں ان کی کامبیٹ سکلز کس طرح کی ہیں، ڈیفینیٹلی کامبیٹ سکلز تو آپ کو ٹائم کے ساتھ ہی ملیں گی جب ان پائلٹس کا ٹائم ان F-16 کے اوپر گزرے گا۔ ساتھ ساتھ انہوں نے ڈنمارک کا، نیدرلینڈز کا اور امریکہ کا شکریہ ادا کیا جنہوں نے ان کو یہ انویلیویبل اسسٹنٹ جو ہے وہ پرووائڈ کی ہے۔ یہ جو F-16 جہاز یوکرین پہنچے ہیں یہ بیسیکلی نیدرلینڈز نے پرووائڈ کیے ہیں۔ اس کے بعد ڈنمارک کے F-16 جو ہیں وہ بھی یوکرین پہنچ جائیں گے۔ اس سیریمنی کے اندر ان F-16 نے فلائی پاسٹ کیا، نہ صرف فلائی پاسٹ کیا بلکہ اس کے بعد یہ F-16 یوکرین کے مختلف سٹیز کے اوپر سے گزرے، جن میں اوڈیسا تھا، لیویو تھا، ایک دو اور سٹیز تھیں۔ بیسیکلی ان سٹیز کے اوپر جانے کا مقصد یہ تھا کہ تاکہ اپنے لوگوں کو اس F-16 کے بارے میں بتایا جائے کہ دیکھیں جی ہمارے پاس اب یہ F-16 آ گئے ہیں۔ آپ نے بیسیکلی لوگوں کو بھی ہوپ دینی ہوتی ہے۔ اگر آپ لوگوں کو ہی ہوپ نہیں دیں گے اور لوگ اپنی ہوپ چھوڑ دیں گے تو آپ جنگ نہیں لڑ سکتے۔ اسی وجہ سے یہ F-16 سب سے پہلے یوکرین کے مختلف سٹیز کے اوپر گئے اور انہوں نے اپنی پبلک کو ان جہازوں کی کیپیبلٹیز دکھائیں اور ان کو ایک میسیج دیا کہ ہم رشیا کے خلاف لڑنے کے لیے تیار ہیں اور اب ہمیں ہمارا پسندیدہ ویپن یعنی کہ F-16 جو ہے وہ ڈیلیور ہو گیا۔ ان F-16 کی یوکرین پہنچنے کی سب سے پہلے خبر جو تھی وہ 31 جولائی کو بلومبرگ نے دی تھی۔ اس کے بعد لتھوینیا کے جو فارن منسٹر ہیں انہوں نے بھی اس بات کو کنفرم کیا۔ پھر اور دنیا کے مختلف جریدوں کے اندر یہ بات آنی شروع ہو گئی کہ یوکرینینز کو یہ F-16 جہاز جو ہیں وہ ملنا شروع ہو گئے ہیں۔ یہ پہلے 6 F-16 جہاز جیسا کہ میں نے بتایا کہ نیدرلینڈ سے آئے ہیں۔ آنے والے دنوں کے اندر ڈنمارک بھی اپنے F-16 جہاز یوکرین کو بھیج دے گا۔ اوورآل بتایا جاتا ہے کہ 79 F-16 جہاز جو ہیں وہ پلیج کیے گئے ہیں اور یہ یوکرین کو دیے جائیں گے، جن میں سے پہلے 20 جہاز، ان 79 میں سے پہلے 20 جہاز 2024 کے اینڈ تک یوکرین کو ڈیلیور کر دیے جائیں گے۔ پھر اس کے بعد چھوٹے چھوٹے بیچز کے اندر 2025 میں یہ ٹوٹل 80 جہاز آپ کہہ لیں کہ یوکرین کو مل جائیں گے۔ ان F-16 جہازوں کے ملنے کے بعد یوکرین کی ڈیفینسو اور آفینسو ایریل کیپیبلٹیز جو ہیں ان میں بے پناہ اضافہ ہو جائے گا۔ آلدو یہ جہاز جو ہیں اگر آپ ان کو دیکھیں اس ویڈیو کے اندر آپ کو نظر آئے گا کہ یہ کچھ الیکٹرانک کاؤنٹر میجر پاڈز کے ساتھ بھی آتے ہیں اور اس کے علاوہ ان کے اوپر جو مین ویپنز لگے ہوئے ہیں وہ 4 ایئر ٹو ایئر میزائلز ہیں، جن میں سے 2 سائیڈ وائنڈرز ہیں اور 2 AMRAAM ہیں۔ تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ یوکرین اور ویسٹرن کنٹریز جو رشیا کو میسیج دینا چاہ رہی ہیں وہ اس سائیڈ وائنڈر کا ہے بیسیکلی کہ دیکھیں اب ہمارے پاس ایئر ٹو ایئر ویپنری کے اندر AMRAAM میزائلز آ گئے ہوئے ہیں اور ان AMRAAM میزائلوں کے ذریعے سے جو رشین فائٹر جیٹس ہیں Su-35 ہو گیا، Su-34 ہو گیا، جن کو رشیا زیادہ تر اس جنگ کے اندر استعمال کرتا ہے، ان کی اب خیر نہیں ہے۔ اور اب رشینز بھی یہی چاہیں گے کہ کسی طریقے سے وہ ان F-16 جہازوں کو مار گرائیں اور ان F-16 کے بارے میں ایک نیگیٹو رپورٹنگ جو ہے وہ دنیا کے سامنے جائے، ایک نیگیٹو امپیکٹ جو ہے وہ یوکرینین عوام کو ملے۔ تو یہ تو اب آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ان AMRAAM میزائلوں اور ان الیکٹرانک کاؤنٹر میجر پاڈز کے ساتھ ساتھ یوکرین کون کون سی چیزیں جو ہے وہ ان F-16 کے ساتھ لگا سکتا ہے، تو یہ رینج بہت بڑی ہے۔ سب سے پہلے تو اگر آپ دیکھیں تو جو پائلٹ ہے اس نے جوائنٹ ہیلمٹ ماؤنٹنگ کوئنگ سسٹم جو ہے وہ پہنا ہوا ہے۔ اس سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو AIM-9X سائیڈ وائنڈر میزائل ان F-16 کے ساتھ آیا ہے وہ ہائی آف بور سائٹ کے اوپر دشمن کے جہازوں کو ٹارگٹ کر سکے گا۔ اس کے علاوہ یوکرینینز اپنے اینٹی ریڈیشن میزائلز جیسے کہ ہام میزائل ہے جو وہ ابھی اپنے MiG-29 جہازوں سے استعمال کر رہے تھے ان کو اب ان F-16 کے ذریعے سے یوز کریں گے۔
جے ڈیمز جو ہیں وہ ان F-16 کے ساتھ یوز کیے جائیں گے. اسمال ڈائی میٹر بامبس جو ہیں وہ ان F-16 کے ساتھ استعمال کیے جا سکیں گے. اسمال ڈائی میٹر بامبس اس وقت یوکرینینز MiG-29 جہازوں کے ذریعے سے استعمال کر رہے ہیں. اس کے علاوہ دشمن کو دھوکہ دینے کے لیے جو منیچر ایئر لانچ ڈیکوائز یعنی کہ مالڈ استعمال کیے جاتے ہیں وہ ان F-16 کے ذریعے سے پھینکے جا سکیں گے. فرانس کی طرف سے دیے گئے ہیمر میزائل بھی جو ہیں وہ ان F-16 کے ذریعے سے فائر کیے جا سکیں گے. تو ایک ویپنز کی بڑی رینج جو ہے ان F-16 کے ساتھ یوکرینینز استعمال کر سکیں گے. اس کے علاوہ رشینز کو اب الیکٹرانک وارفیئر کے حوالے سے بھی ان جہازوں کو بہت زیادہ دیکھنا پڑے گا، کیونکہ ان جہازوں کے اوپر اب ایک رینج آف الیکٹرانک اکوپمنٹ جو ہے وہ یوکرینینز لگا سکیں گے. تو ایئر وارفیئر جو ہے وہ اب یوکرین کے اندر تھوڑی سی کمپیٹیٹیو ہونے جا رہی ہے. اب آپ کہہ لیں کہ رشینز جو ہیں ان کا بھی مزہ آئے گا اور دیکھیں کہ یوکرینینز ان F-16 جہازوں کو کس طرح سے استعمال کرتے ہیں. تو دوستو یہ تھی آج کی اپڈیٹ، یہ تھی آج کی انفارمیشن. ہوپفلی آپ کو آج کی اپڈیٹ، آج کی انفارمیشن پسند آئی ہوگی. کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. آج کے لیے بس اتنا ہی. تھینک یو. اللہ حافظ.